اب جہانی حادثہ ہو گیا ایک انکیوبیٹر کے اندر سینٹر میں آگ لگ گئی اور فوری طور پہ چونکہ انکیوبیٹر میں آکسیجن ہوتی ہے تو وہ فوری طور پہ بھڑک اٹھی اور اس نے نقصان پہنچایا, لیکن جو بھی عملہ تھا وہاں پر اس نے جو ہماری فائر ایکسٹنگوشر وغیرہ ہے ان کی مدد سے آگ پر قابو پا لیا اور وہ اس کو پھیلنے سے بچا لیا. سرجری کے وارڈ میں یہ واقعہ ہوا, وہ وارڈ ہم نے خالی کرا دیا, بچے تمام شفٹ کر دیے, لیکن ایک بچے کا انتقال جو اس انکیوبیٹر کے اندر موجود تھا اس کا انتقال ہو گیا, تو اس کو ہم نہ بچا سکے کیونکہ وہ ظاہر بچہ انکیوبیٹر کے اندر تھا, بہت تیزی سے آگ آکسیجن کی وجہ سے پھیل گئی تھی اس کے اندر.